मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और एक और बात मैं कर लूँ ताकि बात मुकम्मल हो जाए। ये जो छोटे बच्चे हैं ना, छोटे बच्चे, देखो दूध इंसान के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, ज़रूरी नहीं है, ये जहन में रखें। बाज़ लोग, गरीब लोग नहीं पी सकते दूध, वो फिर टेंशन में जाते हैं, क्योंकि एक दूसरी इंतहा भी है। बाज़ों ने इसको इतना ज़रूरी करार दिया है कि दूध लाजमी पियो वरना हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएंगी। ऐसा भी कुछ नहीं है भाई, एक फ़ायदे की चीज़ है, नहीं पियो तो कुछ नहीं, कोई इतना बड़ा कुछ नुकसान नहीं है। गरीब आदमी के लिए बड़ी टेंशन है दूध पीना, तो कोई बात नहीं, अनाज खाओ। और एक और आपकी टेंशन में हल्की कर देता हूँ, छोटे बच्चे के लिए भी दूध फ़ायदेमंद है, ज़रूरी नहीं है। समझते हैं कि नहीं समझते हैं? माएँ परेशान होती हैं, बच्चे ने, छोटा बच्चा जो है ना, अब वो दूध नहीं आ रहा तो क्या करें भाई। 6 महीने तक तो दूध बहुत ज़रूरी है बच्चे के लिए, माँ का दूध। ये चाइल्ड स्पेशलिस्ट की बात कर रहा हूँ, ताकि आप ये ना समझें कि मुफ्ती साहब डॉक्टरों की फील्ड में टांग अड़ा रहे हैं। हमारे माशाल्लाह इतने बच्चे हैं, तो हमारे चाइल्ड स्पेशलिस्ट से भी आपसे ज़्यादा वास्ता पड़ा होगा ना। 6 महीने तक बच्चे के लिए माँ का दूध बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें कमी नहीं होनी चाहिए। 6 महीने बाद ठोस ग़िज़ाओं की वैल्यू ज़्यादा बढ़ जाती है। माएँ क्या करती हैं, जो ठोस ग़िज़ाओं में, अच्छा ठोस ग़िज़ाओं में रोटी जो है ना, रोटी उसी को नरम करके खिलाएं। डबल रोटी पे ना आए, सिरिलैक पे ना आए, बेड़ा गर्क होगा बच्चे का। माएँ क्या करती है, नरम ग़िज़ाओं में सिरिलैक खिलाना शुरू कर देती हैं, या डबल रोटी उसको नरम करके खिलाना शुरू कर देती हैं। ये सही नहीं है। डायरेक्ट किस पे आएगा बच्चा? रोटी पे आएगा जो आप खाते हो। डायरेक्ट उसको किस पे लेकर आओ? रोटी पे। हजम नहीं करे, उसको बोलो तेरा बाप भी खाएगा, ये उसका मैदा मजबूत होना शुरू हो जाएगा। बच्चे के मैदे में बड़ी लचक होती है, जिस चीज़ का आदी बनाओ उस वक्त बन जाएगा वो। तो डायरेक्ट रोटी पे लाओ, लेकिन ऐसा नहीं कि पराठे बना के उसको आप डायरेक्ट रोटी पे नरम करके, रोटी नरम करना शुरू कर दें। गोश्त खिलाएं उसको, यानी यखनी में रोटी को डाल दिया, वो नरम हो जाएगी। थोड़ी देर जब नरम हो जाए तो उसको फिर खिलाएं। तो डायरेक्ट रोटी, बाजार की चीज़ पे पाबंदी लगा दो, आपका बच्चा ऐसा फिटफाट रहेगा कि हटो बच्चों हो जाएगा। वो सारे बच्चों को बोलेगा हटो यहाँ से। तो हटो बच्चों हो गया कि नहीं हो गया? तो बच्चे को अब ये मौजू जल्दी कंप्लीट कर लेता हूँ यार, जब चल ही गया तो जल्दी से फिर मैं असल टॉपिक, लोग फिर बहुत, मैं खुद भी कंफ्यूज होता हूँ, कभी बयान लगा हुआ हो ना मेरा कहीं कि यार बात क्या चल रही थी, किधर को निकल ली हो तुम। मुझे खुद भी इस बात का एहसास है, लेकिन अब पार्सल कर देते हैं जल्दी से। बच्चे को क्या खिलाओ? मैंने एक बयान रिकॉर्ड करवाया था कि 6 महीने मैंने बच्चों की खुराक पे खुद नज़र की, खुद अपने हाथों से अपने 2 बच्चों को पाला मैंने कहा 6 महीने मेरी मर्ज़ी के बगैर कोई निवाला इनके मुंह में नहीं जाएगा। तो मैं उनको खिलाता था सुबह 1 रोटी, उस पर देसी घी और उस पर चीनी, और शाम को भी यही अमल दोबारा। समझ रहे? किसी ने 1 रोटी पूरी खा ली तो ठीक है, नहीं तो आधी खा ले, कोई मसला नहीं है, जितनी खा सकता है। और 1 कप दूध बस। 6 महीने तक एक खांसी, एक छींक भी नहीं आई उनको, और फिटफाट बिल्कुल। पूरी सर्दियां आके गुजर के ख़त्म हो गई, एक छींक भी उनको नहीं आई। हालांकि सर्दियां जब शुरू होती हैं तो आप ज़रा हमारी मस्जिद में आए, सफ़ों में हर मस्जिद में एकदम खांसियाँ शुरू हो जाती हैं, तो उनको एक छींक भी नहीं आई। बाहर से मैंने कुछ नहीं आने दिया। ये मैंने क्लिप रिकॉर्ड करवाया था, इस पे लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया कि लो चीनी खिलाई जा रही है बच्चों को। हाँ, और ये देसी घी और चीनी ना, चीनी खिलाई जा रही है, और इनको क्या मेडिकल साइंस का पता। तो किसी से बदगुमान होने से पहले ना थोड़ा सा अच्छा गुमान रख लिया करें। मैंने चीनी के फ़ज़ाइल नहीं बताए थे उस वक्त, मुझे भी पता है चीनी नहीं खानी चाहिए, ना बच्चों को ना बड़ों को। मेरा तो मकसद ये था कि चीनी खिला के भी बीमार नहीं हुए। क्यों? इसलिए कि इसके अलावा कोई और चीज़ बाहर की नहीं आ रही। चीनी तो इसलिए कि वो फिर खाएंगे नहीं ना, आदत तो पड़ी हुई है ना उनको। अबे भाई, देसी घी और रोटी को वैसे नहीं खाते ना, कुछ तो मीठा लगाना पड़ेगा उस पर। असल तो ये कि चीनी भी ना खिलाएं, असल तो ये कि चीनी भी ना खिलाएं, खाली रोटी घी का आदी बनाएं, लेकिन वो होते नहीं है, क्योंकि इतना अरसा उन्होंने चॉकलेटें खाई होती हैं। तो वाकई बात सही है कि चीनी भी नहीं खिलानी चाहिए, लेकिन इतना तकवा होना चाहिए जो अफोर्ड कर सकें आप। समझ में आ रही है ना बात? इतना तकवा हो जो
میڈیکل سائنس کے اصولوں پر بھی اتنا عمل ہو جتنا افورڈ کر سکیں. اب میں ان کو چینی بھی نہ کھلاتا, شہد کی عادت نہیں ہوتی بچوں کو, ایک ٹائم چلو شہد کھلا دیا, پھر وہ شہد اس پہ لگاؤ تو نہیں کھا رہے تھے. وہ اصول تو یہ کہ شہد لگا دیں آپ, تو اس میں پھر یہ ہوتا بغاوت پہ آ کے پھر وہ باہر سے جا کے چاکلیٹیں کھاتے. وہ چھوٹے بچے تھے, میرا خیال ہے ایک کی 5 سال عمر ہوگی, ایک کی شاید 3 سال عمر ہوگی, 4 سال ہوگی. تو آپ نے کیا کرنا ہے بچوں کو, اچھا پھر 6 مہینے کے بعد ایک دن کیا ہوا کہ باہر سے کوئی چیز انہوں نے کھائی ہے, بسکٹ, وہ اسی وقت پیٹ خراب ہو گیا. پھر کوئی مہمان آئے ہوئے تھے, انہوں نے کولڈ ڈرنک پلا دی, بخار بھی ہو گیا. ہم نے کہا 6 مہینے سے تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا. تو اس لیے خود بھی اس سے اوائڈ کریں, اور بچوں کو بالکل, بچہ پالنا بہت آسان ہے, ہم نے اپنے لیے ایک عذاب بنایا ہوا ہے بچے پالنے کو. 2 چیزوں میں ٹینشن لی ہوئی ہے, ایک اچھی تعلیم, اس کے لیے مہنگے اسکول. حالانکہ بالکل بیکار بات ہے, بالکل بیکار بات ہے کہ مہنگے اسکول سے بچہ اچھا پڑھتا ہے. بالکل یہ ایسی چیز ہے جس کی کوئی تک بنتا ہی نہیں ہے. جو سلیبس ہے نا, ٹیچر نے وہاں بھی وہی پڑھانا ہے اور وہاں بھی وہی پڑھانا ہے, اور آپ کا بچہ پڑھے گا تو پڑھ لے گا, نہیں پڑھے گا تو کتنا ہی مہنگا اسکول ہو کچھ بھی نہیں ہوگا. اور ویسے بھی مہنگا اسکول ہو سستا اسکول ہو, پڑھائی دونوں میں ہی نہیں ہوتی ہے, ذہن میں رکھو. آپ سمجھ رہے ہو کہ دونوں میں ایک جیسی پڑھائی ہوتی ہے تو دونوں میں اچھی ہوتی ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا, دونوں میں نہیں ہوتی, ہو نہیں سکتی نا. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. اچھا, ایک پڑھائی کی ٹینشن, ایک خوراک کی ٹینشن. تو خوراک غریب آدمی کا بچہ زیادہ صحت مند ہو سکتا ہے کیونکہ اس کے پاس باہر کی چیزوں کے پیسے نہیں ہوتے. ہم نے تو دیکھا ہے گاؤں دیہاتوں میں غریبوں کے بچوں کو بھی, ان غریبوں کے بچے بیمار ہوتے ہیں جو گندگی, صفائی کا اہتمام نہیں کرتے, گھروں میں صفائی نہیں ہے اور اوٹ پٹانگ چیزیں کھلا رہے ہیں ان کو. تو آسان ہے, ایک روٹی بھی 4-5 سال کے بچے کے پیٹ میں چلی جائے بس, وہ کچھ نہیں ہوگا. ہاں, میں پہلے وہ خوراک کی بات مکمل کر لوں. مائیں کیا کرتی ہیں, دودھ سے بچے کا پیٹ بھر دیتی ہیں, پھر وہ ٹھوس غذا کھانے کے قابل نہیں رہتا, یہ نقصان دہ ہوتا ہے. تو 6 مہینے کے بعد ڈاکٹر کہتے ہیں ٹھوس غذا کی ویلیو دودھ سے زیادہ. بچے کو جب بھوک لگے تو ٹھوس غذا, یعنی روٹی کو آپ نے دودھ میں نرم کر دیا, یا کسی گوشت کے جو یخنی ہے اس میں, تاکہ اس کو تھوڑا پروٹین بھی ملے نا, اس میں نرم کر کے آپ نے اس کو کھلا کے پیٹ بھر دیا اس کا. اس کے بعد آپ دودھ کے کھانچے, وہ مائیں کیا کرتی ہیں, دودھ سے اس کا اتنے بڑا فیڈر لگا دیا اس کے منہ پہ چسنی کی طرح, وہ پیتا رہتا ہے سارا دن, اور اس میں چینی بھی ڈال دیتی ہیں, یہ اور نقصان دہ ہے. تو جب بچے کا پیٹ ہی بھر گیا تو وہ ٹھوس غذا نہیں کھاتا, تو پھر کمزور ہوتا ہے. آپ خود تجربہ کر کے دیکھ لیں, آپ ٹھوس غذا چھوڑ دیں اور خالی دودھ پینا شروع کر دیں سارا دن, تو آپ آہستہ آہستہ مارکیٹ سے شارٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. حقیقت ہے. ابھی ہمارے ایک دوست ملے, وہ لو کارب ڈائٹ کھا کھا کے باریک ہو گئے نا. انہوں نے کہا بھائی اناج نہیں کھاؤں گا, غلہ نہیں کھاؤں گا تاکہ وزن کیا ہو, بہت باریک ہو گئے. بڑے فخر سے ملے, بھائی ماشاء اللہ دیکھو کیسا ہینڈسم. میں نے کہا حضرت آپ ہینڈسم کچھ ضرورت سے زیادہ ہو گئے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو اگر کوئی بیماری آئی نا, بیماری میں انسان کا جسم گھلتا ہے کہ نہیں گھلتا, تو میں نے کہا آپ کے پاس گھلنے کا آپشن رہا نہیں ہے. میں نے کہا ہم تو بیمار ہوئے تو تھوڑا بہت فیٹ پہلے وہ مقابلہ کرے گا, اس کے بعد ہمارے باڈی پہ آئے گا وہ نا. آپ کے پاس تو اسپیس ہی نہیں ہے مزید, آپ کا تو سارا بیلنس ختم ہو چکا ہے. جتنا بیلنس آپ کے پاس ہے وہ آپ کی باڈی کے لیے ہے, تو بیماری کا مقابلہ کیسے کرو گے آپ؟ تو اتنے پاگل ہوئے ہوئے یار لوگ فٹنس کے چکر میں کہ کچھ زیادہ ہی ضرورت سے جو ہے. ابھی ایک تو باڈی بلڈروں کا انتقال ہوا نا, ان کی باڈی میں فیٹ ختم ہو گیا تھا, انہوں نے اتنے ماس مقابلہ جیت کے آئے اور شام کو سوئے ہیں, صبح پولیس بھی ان کو نہیں اٹھا سکی. ایسا دنیا سے گئے ہیں وہ, کیونکہ بچا ہی کچھ نہیں اندر نا. تو ہر چیز اللہ تعالیٰ نے جو باڈی میں بنائی ہے, تو صرف دیکھنے میں اچھا لگوں اس چکر میں اتنا زیادہ آدمی فری نہ کرا لے صحت کو کہ بیماری سے مقابلے کے لیے جو فیٹ چاہیے وہ بھی ختم ہو جائے. خیر, تو تعلیم کی بات کر کے بس بات مکمل کرتا ہوں. ایک تو یہ مائیں بچوں کو نا دودھ سے پیٹ بھر دیتی ہیں, اس سے کیا نقصان ہوتا ہے, کھانا نہیں کھاتے. تو ٹھوس غذا سے بچے کی, دیکھو آپ پالتے ہو نا بکرے, دانا کھلاتے ہو ایسے مستنڈے ہو جاتے ہیں. اگر سارا دن دودھ پلاتے رہو تو ہوں گے مستنڈے؟ نہیں ہوں گے نا. تو ہمیں بھی دودھ پینا چاہیے, لیکن اناج ہم بالکل چھوڑ دیں اور
ختم ہی کر دیں اس کو اپنی زندگی سے تو یہ بھی نقصان دہ, اور دودھ ہی پہ سیٹ ہو جائیں یہ بھی کیا ہے, یعنی دودھ پہ سیٹ ہو جائے یہ بھی نقصان دہ, اور دودھ کو بالکل زندگی سے نکال دیں تو بھی دودھ کے جو فائدے ہیں اس میں وہ حاصل نہیں ہوں گے.